سکون فاطمہ زہرا جو چاہیے تم کو رسول حق کی شفاعت جو چاہیے تم کو کہنا نہ بھول پائے گی دنیا کبھی بھی وہ منظر ادھر حسین نے سجدہ کیا تھا خنجر ادھر پکار اٹھا کعبہ بات چلی غموں کی بات چلی کربلا کی بات چلی لبوں پہ میرے ہے آیا پڑھتی ہے معراج بندگی تیرا حسین دیکھ کے انداز تشنگی تیرا دریا نصیب چاند ستاروں کو بھی نہیں وہ ضیا بجھا کے ہاں سے اپنے چراغ خیمے کا کیا جو تم نے اجالا چمکنے والا ہے ایک ساتھ ہر کسی کا نصیب یقین مانیے وہ وقت آ گیا ہے قریب
कहेगा सारा जमाना मेरा नसीब चमकता है इसलिए अकरा गुले हयात महकता है इसलिए अकरा मेरे लबों पे है नारा खास
आता بطور خاص ایک ایک شیر پہ توجہ چاہیے ایک ایک شیر پہ توجہ چاہوں گا جہاں جاؤں بطور خاص ابن علی نے روک لیا دے میان میں بطور خاص ملازم عرش ایک ایک شعر پہ توجہ چاہوں گا بھی ہمارے بطور خاص دنیا چلی جو دین مٹانے کے واسطے ثانی مصر بطور خاص شیر پہ توجہ چاہوں گا لگتا بطور خاص ملا نہیں ہے کمان میں بطور خاص
خاص ملاحظہ فرمائے, جہاں جہاں جا تشریف فرمائے, ایک ایک شعر پہ توجہ چاہوں گا. لگتا ہے ایسا اہل ستم ہر ملا کے بار, ثانی مصرع بطور خاص ملازم, کوئی شیر بطور خاص جہاں جہاں زیادہ تشریف فرما ملاحظہ فرمائے. ہم دل نہیں یہ جان بچھا دے تیرا ہمیں, ملاحظہ فرمایا جہاں جہاں بطور خاص ہم دل نہیں یہ جان بچھا دے تیرا ہمیں, ثانی مصرع بطور خاص ملاحظہ فرمائے. زہرا کا لال آتا جو ہندو ستان میں, بطور خاص ملاحظہ فرمایا جہاں جہاں, ایک ایک شعر پہ توجہ چاہوں گا. ہم دل نہیں یہ جان بچھا دے تیرا ہمیں, ملاحظہ فرمایا زہرا خوشبو سے اس کی کیسے نہ مہکے یہ کائنات, شعر ملاحظہ کریں بطور خاص جہاں جہاں سے خوشبو سے اس کی کیسے نہ مہکے یہ کائنات, ثانی مصرع بطور خاص ملاحظہ کریں جنت کے دو دو پھول ہو جس خاندان میں, بطور خاص ملاحظہ فرمائے جہاں جانا چاہتا, ایک ایک شعر پہ توجہ چاہوں گا. خوشبو سے اس کی تیر
महके ये कायना। शेर मुलाजिम निदान में मुलाजा फरमाजा नमाज का बतौर खास मुलाजा फरमाए जहाँ जहाँ सर कायम है जिस हुस्न अभी तक नमाज का सानी मिसरा बतौर खास अकबर हंसता कैसा तुम्हारे अजान में बतौर खास मुलाजा फरमाया नमाज का अकबर था कैसा तुम्हारे अजान में मुलाजा फरमाया साजा है चांद इसलिए
ثانی مصرع بتا رہا ہے. آپ سے غم حسین ہے تیرے نشان میں ملازف رہنا تضمین کا شیر ملازف فرمایا
شمشیر آ گئی تھی حد امتحان میں. ملاحظہ فرمایا جائے بطور خاص ملازم رحمت اترتی رہتی ہے ایسے مکان میں. بطور خاص ملازم فرمائے انسان سن کے جس کو حقیقت میں رو پڑے. انسان سن کے جس کو حقیقت میں رو پڑے. Yeah.
जहरा का लाल आता जो हिंदू सितान में मुलाजा फरमाया इस्लाम की है जान
बसे जिस के जान में शाम आई गरीब
की जाप हो के बेचैन और जा बला। ये सकीना ने अकरम कहा सकीना ने रोके सदा।